بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم میرے پیارے دوستو، کیسے ہیں؟ امید ہے سب خیر و خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، آج ہم ایک اور گاڑی لے کر آئیں، یہ گاڑی ہے شازور ہنڈائی ماڈل 2007۔ یہ گاڑی بھی دکھائیں گے، اس کی معلومات بھی دیں گے۔ اس سے پہلے کہ جن دوستوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے ان کا بہت شکریہ، جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ تو دوستو، بات کرتے ہیں اس گاڑی کی۔ یہ گاڑی ہے شازور ہنڈائی ماڈل 2007 ہے دوستو۔ یہ گاڑی کے سب کاغذات سب کچھ کلیئر ہے، بالکل بہت ہی زبردست کنڈیشن میں یہ گاڑی ہے۔ اور اس میں ایک اور بات ہے کہ یہ گاڑی جو ہے نا، یہ فیٹ ٹریکٹر 480 یا سزوکی، اس سے یہ تبدیل بھی ہو سکتی ہے جی دوستو۔ اگر کوئی دوست یہ مطلب گاڑی چینج بھی کرنا چاہتا ہے، تبدیل کرنا چاہتا ہے، تو یہ جو ہے شازور کا جو مالک ہے وہ تبدیل بھی کر لے گا، فیئٹ ٹریکٹر 480 سے یا سزوکی سے یہ تبدیل بھی ہو جائے گی۔ تو چلو دوستو، ابھی ہم آپ دوستوں کو یہ گاڑی بھی دکھا دیتے ہیں، آپ اس گاڑی بھی مکمل دیکھ سکتے ہیں۔ تو دوستو، بات اگر کریں سب سے پہلے اس کی فرنٹ کی، تو یہ ابھی ہم آپ دوستوں کو اس کا فرنٹ دکھا رہے ہیں۔ گاڑی کے دونوں گیٹ کھلے ہوئے ہیں، باقی جو کنڈیشن ہے گاڑی کی وہ آپ دوستوں کے سامنے۔ اس کا ماشاءاللہ فرنٹ دیکھے، بہت ہی پیاری اور بالکل جینین، یہ ٹوٹل جینین گاڑی ہے، تو بالکل نان ایکسیڈنٹ گاڑی ہے۔ یہ ابھی ہم تھوڑا سا نزدیک کر کے اس کا فرنٹ دکھا رہے ہیں، آپ نزدیک کر کے بھی اس کا فرنٹ دیکھ سکتے ہیں۔ اور دوستو، یہ بالکل اس کے پورے کاغذات سب کچھ اس کے کلیئر ہیں۔ اگر کوئی دوست، میں نے پہلے بتایا کہ کوئی تبدیل بھی کرنا چاہتا ہے، تو یہ گاڑی تبدیل بھی ہو جائے گی۔ تو آپ یہ گاڑی کی گاڑی دیکھیں، مکمل اس کی کنڈیشن دیکھیں، ویڈیو دیکھیں۔ اگر کوئی گاڑی خریدنا چاہتا ہے تو خرید بھی سکتا ہے، اس کی یہاں فائنل جو قیمت ہے وہ بھی بتا دیں گے، رابطہ نمبر بھی دے دیں گے۔ اگر کوئی ایکسچینج کرنا تبدیل کرنا چاہتا ہے تو وہ فیئٹ 480 سے یا سزوکی سے تبدیل بھی ہو جائے گی۔ تو آپ یہ اس کا فرنٹ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر بات کریں گاڑی کی سائڈ سے، تو یہ ابھی ہم آپ دوستوں کو پوری مکمل سائڈ سے گاڑی دکھا رہے ہیں۔ تو یہ دوستو بہت ہی اچھی کنڈیشن میں، زبردست کنڈیشن میں گاڑی ہے اور ٹوٹل جینین ہے۔ تو ہم کوشش کریں گے، چھوٹی سی یہ ویڈیو ہے، ہم اتنی لمبی یہ ویڈیو بھی نہیں بنائی، چھوٹی سی ویڈیو، آپ پوری ویڈیو دیکھیں تو انشاءاللہ یہ گاڑی آپ دوستوں کو پسند آئے گی۔ یہ ابھی ہم آپ تھوڑے سے نزدیک کر کے اس کی سائڈ دکھا رہے ہیں، اس کی آپ ٹائر بھی دیکھ سکتے ہیں، آگے والے پیچھے والے۔ اور یہ ابھی ہم تھوڑا سا کلوز کر کے جو اس کی سائڈ ہے وہ آپ دوستوں کو دکھا رہے ہیں۔ تو باقی جو گاڑی ہے وہ بہت اچھی کنڈیشن میں ہے، تو ایکسچینج بھی تبدیل بھی ہو جائے گی۔ اگر بات کریں گاڑی کی بیک سائڈ سے، تو یہ ابھی ہم آپ دوستوں کو بیک سائڈ سے گاڑی دکھا رہے ہیں، آپ اس کی بیک سائڈ سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل نان ایکسیڈنٹ گاڑی ہے اور بہت ہی اچھی، چاروں طرف اندر باہر سے بہت اچھی کنڈیشن میں یہ گاڑی ہے۔ اور ماشاءاللہ جنگلہ بھی اس کا بہت ہی مضبوط، بہت زبردست لگا ہوا، یہ پیدان بھی پیچھے بہت اچھا لگا ہوا ہے۔ یہ ابھی ہم آپ تھوڑا سا نزدیک کر کے آپ دوستوں کو دکھا رہے ہیں، آپ نزدیک کر کے بھی اس کا جو پیدان ہے اور پیچھے والی جو سائڈ ہے آپ مکمل دیکھ سکتے ہیں۔ تو دوستو، یہ اس کا رابطہ نمبر ہے، اس نمبر پہ آپ بات کر کے مزید معلومات بھی حاصل کر سکتے ہیں، اور اگر کوئی تبدیل کرنا چاہے تبدیل بھی ہو جائے گی۔ باقی اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ ہے 18 لاکھ۔ جی دوستو، اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ ہے 18 لاکھ، اس کی مالک کی طرف سے ڈیمانڈ ہے۔